अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन, क्या आप लोग भी परेशानियों में घिरे हुए हैं? क्या आपकी भी हमेशा तबीयत ख़राब रहती है? क्या आपके भी रिज़्क़ में बरकत नहीं होती? क्या आपको भी ऐसा लगता है कि हर वक्त परेशानियों ने घेर रखा है? क्या आपके भी रिश्तों में दरार आने लगी है? क्या रिश्तों में नफ़रतें फैलने लगी हैं? क्या आपको भी ऐसा लगता है कि हम हर तरीके से परेशान हैं? क्या आपको रात में नींद नहीं आती? क्या आपको बेचैनी होती है? क्या आपको कमज़ोरी लगती है? क्या आपको बेवजह गुस्सा आता है? अगर आप भी इन सारी परेशानियों से गुज़र रहे हैं तो आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगी, इंशाअल्लाह आपकी ये सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज मैं ऐसा टॉपिक लेकर आई हूँ जो कि बहुत अहम है। हर घर में इसकी ज़रूरत है। हर घर में ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं और वो है नज़रे बद। नज़रे बद क्या है? हम कैसे पहचान सकते हैं कि हमें नज़र लगी हुई है? हम कैसे मालूम कर सकेंगे कि हमें किसी ने बुरी नज़र लगा दी है? कैसे हम पता करेंगे कि हमको हमारे पे किसी ने हसद किया है? तो सबसे पहले तो हम जानेंगे कि नज़रे बद क्या है, फिर उसके बाद ये जानेंगे कि इसको कैसे पहचान सकते हैं। अगर हमारे भी इस बीमारी का शिकार हो चुके हैं, हम भी हमारे घर में भी ये बीमारी घुस चुकी है, तो हम लोग इसे पहचान तो सकते हैं। तो कुछ निशानियां भी बताऊंगी और आखिर में इसका इलाज भी बताऊंगी, इसका तोड़ भी बताऊंगी। क्योंकि आज हम लोग देखते हैं कि जब इन चीज़ों का इंसान शिकार हो जाता है तो हम लोग क्या करते हैं कि मज़ारों पे जाने लगते हैं, बाबा लोगों के पास जाने लगते हैं, आलिम लोगों के पास जाने लगते हैं। किस लिए? इसका तोड़ करवाने के लिए कि हमें किसी ने जादू कर दिया है, हमारे ऊपर बुरी नज़र लगी हुई है, नज़रे बद का शिकार हैं हम लोग। तो उन लोगों के पास हम लोग क्या करते हैं कि इनके इलाज के लिए चले जाते हैं और वहाँ क्या होता है कि ये परेशानियाँ बजाय ठीक होने के और मज़ीद बढ़ती चली जाती हैं। एक दिन ऐसा आता है कि हम लोग पूरी तरीके से इनमें जकड़ जाते हैं और कहीं कहीं तो मौत तक का शिकार बन जाते हैं। तो आइए देखते हैं, ना हमें किसी बाबा के पास जाने की ज़रूरत है, ना किसी मज़ार पे जाने की ज़रूरत है, ना किसी आलिम के पास जाने की ज़रूरत है। हम लोग इसका इलाज खुद घर पर ही करेंगे और वो भी सुन्नत तरीके से, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से करेंगे। तो इंशाअल्लाह सब बहुत आसानी से ठीक होगा। ये एक बीमारी तो बहुत बड़ी है नज़रे बद, लेकिन इससे घबराने की कोई बात नहीं है। इसे हम आसानी से घर पर ही इससे छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि नज़रे बद क्या है और नज़रे बद की निशानियां और उसका सुन्नत तरीके से इलाज क्या है। नज़रे बद यानी वो नज़र जो किसी खुशहाली, जेवर, माल या औलाद देखकर जलन या हसरत से निकले। वो नज़र जो दिल में हसद लिए हुए निकलती है और सब कुछ उलट कर रख देती है। अल्लाह अकबर। नज़रे बद हक है। एक हदीस पाक में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 5740, सही मुस्लिम हदीस नंबर 2187। नज़र
बुरी नज़र हक है, यानी उसका असर हकीकत रखता है। कई लोग कहते हैं ये सब वहम है, लेकिन याद रखिए, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र हक है फरमाया तो ये एक हकीकत है, मजाक नहीं। आइए बगैर देर किए हुए हम इसकी कुछ निशानियां देखते हैं। अगर हमें भी नज़र बद हो जाए कभी तो हम पहचान तो सकते हैं कि हमें ये चीज़ है, जब भी तो उसका इलाज भी मुमकिन है, तब हमें पता होगा कि हमको ये चीज़ है, जब भी तो उसका इलाज करेंगे, वरना जब पता ही नहीं होगा तो इलाज कैसा। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहली निशानी है अचानक से तबीयत बिगड़ जाना और कोई वजह ना मिलना। हम देखते हैं कि हमारी तबीयत अचानक से ख़राब हो गई और मज़ीद ख़राब होती चली जा रही है, लेकिन जब हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं, हम लोग टेस्ट करवाते हैं, तो ना तो वहाँ कुछ निकलता है, ना डॉक्टर से कुछ बताते हैं, और ना ही जो डॉक्टर से दवा देते हैं उनमें आराम मिलता। तो ये एक बड़ी निशानी है नज़र बद की। दूसरी निशानी क्या है? चेहरे की रौनक उतर जाना। हमारा चेहरा रूखा रूखा सा हो जाएगा, उतरा उतरा सा, जैसे कि लगेगा किसी बीमार का चेहरा हो, कमज़ोर कमज़ोर सा, मायूस सा, उदास सा, एकदम जो चेहरे में कशिश होती है। हर चीज़ अच्छी है, नाक अच्छी है, आँख अच्छी है, कलर अच्छा है, हर चीज़ अच्छी होने के बावजूद एक जो कशिश होती है वो ख़त्म हो जाती है, चेहरे की रौनक उतर जाती है। तीसरी निशानी क्या है? अगर बच्चों को नज़र बद हुई है, नज़र बद का शिकार है, तो बच्चे बार बार रोते हैं या डरते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि बच्चे बगैर वजह भी रोते हैं। एक तो वजह होती है, कभी उनको भूख लगी होती है, तो कभी कोई तकलीफ़ होती है, एक बगैर वजह के रोते हैं। रात रात भर बच्चा रो रहा है, थोड़ा सोता है, इसके बाद डर जाता है, कभी जागने में भी डर जाता है। तो बार बार रोना और हमेशा डर जाना, ये भी एक नज़र बद की निशानी है। अब चौथे नंबर पे हम देखेंगे कि घर में बरकत उठ जाना, रोज़ी का तंग होना। हम देखते हैं कि हमारा कारोबार भी अच्छा चल रहा है, पैसा भी खूब आ रहा है, सब कुछ है, लेकिन क्या है कि हमारी रोज़ी तंग हुई हुई है, उसमें बरकत ही नहीं है, उसमें हमारा पूरा ही नहीं हो रहा। जबकि उतने पैसे में पहले हमारा पूरा हो जाता था और बच भी जाते थे, लेकिन अब उससे ज़्यादा पैसे आ रहे हैं, लेकिन वो बचना तो दूर की बात, हमारा पूरा ही नहीं हो रहा है। तो इसे कहते हैं कि हमारी रिस्क की बरकत उड़ गई है, रोज़ी में तंगी हो गई है। तो ये एक बहुत बड़ी निशानी है नज़र बद की। पांचवें नंबर पे है नींद उड़ जाना और बेचैनी। जब हम कभी नज़र बद का शिकार हो जाते हैं तो हमारे साथ क्या होता है कि हमारी रातों की नींद उड़ जाती है। हम दिन में भी पूरा पूरा दिन लेटे रहते हैं, नींद नहीं आती, रात में भी नींद नहीं आती, एक अजीब सी घबराहट, उलझन, बेचैनी, ये सब होता है। तो जब ये देखें तो समझ जाएं कि हो सकता हमें भी नज़र बद हुई है। छठी चीज़ है रिश्तों में नफरत या बेमनाहट पैदा होना। अब हमारा कोई झगड़ा भी नहीं है, कोई ऐसी बुराई भी नहीं चल रही है, कभी उनसे मिलना जुलना भी नहीं हो रहा है, और क्या हो रहा है हमारे साथ कि रिश्तों में नफरतें पैदा होती चली जा रही हैं, क्योंकि हमें बेवजह गुस्सा आता है, चिड़चिड़ापन रहता है, तो जाहिर है हम उल्टा सीधा बोल जाते हैं, कभी कुछ ऐसे काम कर जाते हैं। तो जब हम ऐसा करते हैं तो सामने वाला भी करता है, तो इसमें क्या होता है कि नफरतें बढ़ती चली जाती हैं। तो ये 6 निशानियां रही हमारी पहचानने की कि हमें भी नज़र बद हुई है या हमारे घर में किसी को नज़र बद हुई है। तो इनसे हम पहचान सकते हैं कि हाँ, अब एकदम क्लियर हो गया कि हाँ नज़र बद है। अब हम क्या करेंगे कि इसके तोड़ की कुछ चीज़ें मालूम करेंगे, इसको कैसे तोड़ा जा सकता है, इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है। तो वो सुनने से पहले मैं एक वाक़या आपको बताती हूँ। एक साहब बयान करते हैं
میرے بچے کو اچانک تیز بخار ہو گیا۔ ڈاکٹرز نے بہت دوا دی مگر آرام نہیں آیا۔ آخر ایک بزرگ عالم نے کہا، کیا کسی نے بچے کی بہت تعریف کی تھی؟ یاد آیا ایک رشتہ دار نے کہا تھا، ماشاء اللہ کتنا گورا بچہ ہے، بس دیکھتے ہی رہ گیا تھا۔ بزرگ نے سورہ فلق، سورہ ناس اور آیت الکرسی پڑھ کر بچے پر دم کیا۔ کیا کیا پڑھا ان بزرگ نے؟ سورہ فلق یعنی قل اعوذ برب الفلق، اور سورہ ناس یعنی قل اعوذ برب الناس، اور آیت الکرسی، یہ تینوں چیزیں پڑھ کر بچے پر دم کر دیا، اور بچے کو اللہ کے کرم سے اسی وقت آرام آ گیا۔ نہ کوئی دوا کی ضرورت پڑی، نہ کوئی ڈاکٹر سے کی، اور آرام بھی آ گیا۔ تو یہ تھی اسے نظر بد، تبھی تو آرام آ گیا۔ اور شفا دینے والے تو اللہ ہیں، اللہ تعالیٰ نے شفا دی۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث پاک کا مفہوم ہے، اگر کوئی چیز تقدیر سے آگے نکل سکتی ہے تو وہ ہے نظر۔ کیا ہوتی ہے؟ نظر ہوتی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2188۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے، اور جب وہ لوگ یعنی کافر تمہیں سنتے ہیں تو اپنی نظروں سے گرا دینا چاہتے ہیں، یعنی نظر لگانا چاہتے ہیں۔ سورہ قلم آیت نمبر 68۔ اس سے ثابت ہوا کہ نظر کا اثر اتنا گہرا ہوتا ہے کہ وہ جسم، مال اور روح تک اثر کرتی ہے۔ ایک اور واقعہ ہے، ایک عربی عورت اپنے بچے کے ساتھ بازار گئی۔ لوگ بچے کی تعریف کرنے لگے، کیا پیارا بچہ ہے، کیا خوبصورت بچہ ہے، کتنا اچھا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد بچہ گر پڑا، بے ہوش ہو گیا۔ عورت دوڑتی ہوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم میں سے کسی کو اپنے بھائی کی چیز پسند آئے تو وہ ماشاء اللہ بارک اللہ کہے۔ مسند احمد حدیث نمبر 15550۔ یہ وہ علاج ہے اور حفاظت ہے جو سنت نے ہمیں سکھائی، سنت طریقے سے ہمیں معلوم پڑا۔ اب ہم اس کے علاج دیکھیں گے کچھ سنت طریقے سے۔ سب سے پہلے تو سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر صبح اور شام انہیں پڑھتے تھے۔ سورہ فلق یعنی قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد، اور سورہ ناس یعنی قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ اور دوسری چیز کیا ہے؟ آیت الکرسی، جو سورہ بقرہ آیت نمبر 2۔ آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ ہر نماز کے بعد پڑھنا نظر سے حفاظت دیتا ہے۔ کیا کرنا ہے ہمیں؟ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی کا اہتمام کرنا ہے۔ تیسری چیز ہے سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا۔ سورہ بقرہ کی تلاوت بھی نظر بد کو دور کر دیتی ہے، اور اگر ہمیں نظر بد ہے تو
اس کا کاٹ کرتی ہے، اور اگر نظر بد نہیں ہے تو ہمیں اس سے محفوظ رکھتی ہے اللہ کے کرم سے۔ چوتھی چیز ہے رقیہ شرعیہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نظر لگنے پر خود بھی رقیہ کرتے تھے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر 5742۔ پانچویں چیز ہے نظر لگنے والے سے وضو کروائیں۔ اگر معلوم ہو کہ کس کی نظر لگی ہے تو اس سے وضو کروائیں اور وہ پانی نظر لگے ہوئے پر ڈال دیں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2188۔ ایک واقعہ ہے کہ مدینے میں ایک صحابی کو نظر لگ گئی۔ وہ نہانے گئے تھے اور ایک دوسرے صحابی رضی اللہ عنہ نے کہا، ماشاءاللہ تمہارا جسم کتنا اچھا ہے۔ اسی وقت وہ صحابی گر پڑے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے بھائی کو کیوں نقصان پہنچاتے ہو؟ جب کسی چیز کو پسند کرو تو بارک اللہ کہو۔ مسند احمد حدیث نمبر 15524۔ نظر سے بچنے کے کچھ طریقے ہیں، مطلب اگر ہم لوگ کو لگ گئی ہے تو یہ چیزیں کریں، لیکن اس سے بچنے کے پہلے سے جو احتیاط ہیں، کچھ طریقے ہیں کہ ہم نظر بد سے کیسے بچ سکتے ہیں، تو ان کو ہم دیکھتے ہیں کون کون سے ہیں۔ سب سے پہلا ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ کہو جب کسی کی کوئی چیز پسند آ جائے۔ ہمیں کیا کرنا ہے کہ اگر ہمیں کسی کی کوئی چیز، کوئی بچہ، کوئی انسان، کوئی زیورات، کچھ بھی اگر کسی کا مکان اچھا لگ رہا ہے، پسند آ رہا ہے، تو اس میں ماشاء اللہ تبارک اللہ کہیں۔ دوسرا ہے اپنے بچوں پر سورہ فلق، سورہ ناس روز پڑھیں۔ ابھی جو میں نے سورہ پڑھ کر بتائی تھی، سورہ فلق یہ پارہ نمبر 30 میں ہے، تو اسے پڑھیں، ان دونوں سورتوں کا اہتمام کریں۔ تیسرا ہے ہر صبح شام کی دعائیں ضرور پڑھیں، ہر صبح شام کی دعاؤں کا اہتمام کریں۔ چوتھا ہے حسد سے بچو، کیونکہ حسد نظر کی جڑ ہے۔ یہ سب کرنے کے بعد ہمیں حسد سے بچنا ہے۔ کبھی ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ کچھ اچھا ہو جاتا ہے تو ہم لوگ نہیں پہچان پاتے ہیں کہ کون سے حاسدین ہیں، ان کے سامنے ہم اپنی اچھائیوں کا ذکر کر دیتے ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں کہ ان کو حسد ہو جاتا ہے، وہ نظر بد لگا دیتے ہیں۔ تو ہمیں اس سے اپنی خود ہی حفاظت کرنی چاہیے، حسد سے بچنی چاہیے۔ پانچواں ہے نگاہوں کو نیچا رکھو، جیسا کہ قرآن میں ہے، سورہ نور آیت نمبر 24۔ اب ہم دیکھیں گے کہ نظر اتارنے کے کچھ طریقے ہیں۔ ہمیں نہ کسی عالم کے پاس جانا ہے، نہ کسی بابا کے پاس جانا ہے، نہ کسی مزار میں جانا ہے، نہ کہیں منت مانگنا ہے۔ ہمیں خود ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرنا ہے، اور جو طریقے انہوں نے بتائے ہیں اس طریقے سے ہم اپنی بیماری کو، اپنی نظر کو، اپنے جادو کو، یا اپنے بھوت وغیرہ، وہ کیا ہوتا ہے پتہ نہیں، تو یہ خود بھی ٹھیک کر سکتے ہیں گھر میں۔ تو کیا کرنا ہے؟ 7 مرتبہ سورہ فلق، 7 مرتبہ سورہ ناس، اور 3 مرتبہ آیت الکرسی، اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص، یعنی قل هو اللہ احد۔ کیا کیا پڑھنا ہے؟ 7 مرتبہ سورہ فلق، 7 مرتبہ سورہ ناس، 3 مرتبہ آیت الکرسی، اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر ہاتھوں پر دم کر کے پورے جسم پر پھیر لیں، اور اگر بچہ ہے تو اس پر دم کر دیں۔ نظر حق ہے لیکن ڈر کا سبب نہیں، بلکہ علم اور سنت پر عمل کا سبب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے،
ہم پر وہی اثر کرے گا جو اللہ نے ہمارے لیے لکھا ہے۔ سورۃ توبہ آیت نمبر 9۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام حاسدین کے حسد سے محفوظ فرمائے، ہم سب کو نظر بد سے محفوظ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں کسی غیر کے آگے جھکنے سے، غیر سے مانگنے سے، غیر کے آگے سر جھکانے سے محفوظ فرمائے۔ اللہ ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میرے پیارے بھائی اور بہنوں، معزز خواتین، اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو تھوڑی ہیلپ فل لگی ہو، پسند آئی ہو تو ایک لائک کر دیجئے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا۔ ہو سکتا کوئی اس بیماری میں مبتلا ہو، کسی کو نظر بد لگی ہو، کوئی نظر بد کا شکار ہو، یا ان سب سے محفوظ رہنا چاہتا ہے تو اس تک یہ ویڈیو پہنچ جائے اور آپ کے بتائے ہوئے، آپ کی بھیجی ہوئی ویڈیو سے اس کو فائدہ ہو تو انشاءاللہ آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا۔ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئے بیان کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔